Assalamu alaikum dear viewers. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. वेलकम टू माय चैनल एस लॉ लर्निंग। राणा शाहरुख परवेज़ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज इस वीडियो के ज़रिए अपडेट करना चाहूँगा। एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और ये खुशखबरी है LLB 3 ईयर बैचेस के उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो एनुअल एग्ज़ाम 2022 के मुंतज़र हैं। पार्ट 2, 3, 1 जो भी इनका पार्ट है इस सेक्शन के हवाले से, और इस्लामिक यूनिवर्सिटी भावलपुर की जानिब से अपने लॉ की तलीम हासिल कर रहे हैं। आप लोगों के रिकॉर्ड वेरिफिकेशन दिगर पॉइंट ऑफ व्यू जो कि डायरेक्टर ऑफ लीगल एजुकेशन कमेटी की जानिब से जो रिस्टेंस है कि जनाब बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे हैं जिनकी एफिलिएशन नहीं है या स्टूडेंट्स की एक बड़ी तादाद को अकोमोडेट किया है, एक्स्ट्रा एडमिशन है या बैक डेट एडमिशन है, समथिंग लाइक डैट, जो भी उनके इश्यूज़ हैं इस हवाले से मुद्दा बात जो है VC साहब से बात हो चुकी। VC साहब ने अपने मुतल्लिका कॉलेजेस दीगर से बात कर चुके और दीगर बातें हुई और अब जो है कुछ पॉइंट ऑफ व्यू भी सामने आए हैं। यूनिवर्सिटी की जानिब से बड़ा एक अहम कदम उठाया गया स्टूडेंट कम्युनिटी के लिए जो इंशाल्लाह इनके लिए काफ़ी मुफीद साबित होगा। और ये जो अहम कदम है वो ये है कि यूनिवर्सिटी की जानिब से तमाम जो प्रिंसिपल हजरात हैं, यूनिवर्सिटी ने जिन कॉलेजेस को एफिलिएशन दी थी इन तमाम कॉलेजेस के प्रिंसिपल को एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इनके कॉलेजेस के नाम लेटर्स जारी कर दिए हैं कि आप लोग क्या करें, अपने तमाम स्टूडेंट्स की टोटल स्ट्रेंथ, नेम, पार्ट और तमाम तर डॉक्यूमेंट्स जो आपके पास मौजूद हैं आप लोग जो है यूनिवर्सिटी को प्रोवाइड करें। और इस हवाले से यूनिवर्सिटी ने अवाम नास के लिए भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक मैं आपको अपडेट करूं कि यूनिवर्सिटी ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि यूनिवर्सिटी 3 साल प्रोग्रामिंग के एग्ज़ाम के हवाले से जो कि फर्स्ट एनुअल 2022 एग्ज़ाम है, इन प्रोग्रामिंग के हवाले से जनाब आला इंतज़ार कर रही है या मुकम्मल तौर पर रेडी के इनके इम्तिहान ले, लेकिन इससे कबल रिकॉर्ड की डिमांड की जा रही है। यूनिवर्सिटी ने जनाब आला एक लिंक भी शेयर कर दिया है जिसके मुताबिक ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो इन कॉलेजेस के ज़रिए अपनी एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, बी ए रेगुलर स्टूडेंट, ठीक है, ये कॉलेजेस प्राइवेट ज़रूर हैं लेकिन जो यहाँ से स्टूडेंट हासिल कर रहे हैं तलीम वो जो है रेगुलर स्टूडेंट ही काउंट होंगे, ठीक है, प्राइवेट नहीं। इसके अलावा प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए भी मैं आपको कुछ अपडेट करना चाहूँगा, लेकिन पहले ये बात कंप्लीट हो जाए। इसके अलावा स्टूडेंट्स की जानिब से मुतअद्दिद बार ये क्वेश्चन पूछा गया कि रिकॉर्ड वेरिफिकेशन दीगर पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर पहले भी बड़े मसाइल थे जिसकी वजह से स्टूडेंट ने मुतअद्दिद बार स्ट्राइक भी किया और मुतअद्दिद बार जो है आला हुकाम तक आवाज़ भी पहुँचाई। तो रिकॉर्ड उनका वेरिफिकेशन अगर नहीं होता फॉर एग्जांपल तो क्या होगा, देखिए यूनिवर्सिटी के रूल रेगुलेशन के मुताबिक, यूनिवर्सिटी के एक्ट के मुताबिक अगर आपका डाटा यूनिवर्सिटी ने वसूल किया है, आपको रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी किया है, तो इसमें कोई शक नहीं कि यूनिवर्सिटी ने अपने रिकॉर्ड के चेक एंड बैलेंस के लिए आप लोगों का रिकॉर्ड मांग लिया है मुतल्लिका कॉलेजेस से कि आया इन कॉलेजेस का ये स्टूडेंट है भी है कि नहीं है या जो भी मामला है। तो आप लोगों का रिकॉर्ड्स आप लोगों से नहीं मांगा गया, आप लोगों के मुतल्लिका जो है कॉलेजेस से मांगा गया है। कॉलेजेस का रिकॉर्ड लेना है इन्होंने सारा, कॉलेजेस के स्टूडेंट से रिकॉर्ड लेने हैं और जनाब आला इन्होंने एक मुकम्मल फाइनल रिपोर्ट बनानी है और इसको डायरेक्टर ऑफ लीगल एजुकेशन कमेटी पाकिस्तान बार कौंसिल के बाहमी मशावरत के साथ फिर आगे इस डिग्री प्रोग्राम को जो फिर रन करना है, फिर इसकी अकोमोडेशन स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम और दीगर पॉइंट ऑफ व्यू को नॉमिनेट करना है। तो अभी एग्ज़ाम की तो अनाउंसमेंट हो जानी जल्द, क्योंकि ये कौन से जनाब एनुअल की क्लासेस हैं, बच्चे पहले भी सप्ली के इम्तिहान फेस कर चुके हैं, तो अब ये सारे मामलों को आगे लेकर बढ़ना है। लेकिन इसके लिए रिकॉर्ड वेरिफिकेशन जो है वो लाजम है, इसलिए मुतल्लिका कॉलेजेस से उनकी डिमांड जो है पूरी करने के लिए लीगल एजुकेशन कमेटी की रिकॉर्ड की डिमांड कर दी गई है। इसके अलावा ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इस पर जो लिंक शेयर किया गया है, इस पर मैं बता दूं आपको, ये मैंने लिंक जो है वो रेज कर दिया था ऊपर से, क्योंकि यूट्यूब की पॉलिसी है कि इसको हम इस तरह की चीज़ को प्रमोट नहीं कर सकते। सो इसका लिंक जो है वो मैंने अपने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि ये लिंक सिर्फ कॉलेजेस के लिए, स्टूडेंट के लिए नहीं है। स्टूडेंट ना अपना एंट्री करे, स्टूडेंट कह रहे जी हम एंट्री करने गए हैं तो ये एंट्री नहीं हो रही, फलां नहीं हो रहा। देखिए आप लोगों से तो एंट्री की डिमांड की नहीं गई, डिमांड तो की गई है कॉलेजेस से। कॉलेजेस बताएंगे ना कि जी जो फलां स्टूडेंट है फलां पार्ट का हम इसको पढ़ा रहे थे, फलां स्टूडेंट हमारे पास है, फलां पास है, तो यूनिवर्सिटी को जनाब सेटिस्फाइड कॉलेज ने करना है, ना लोगों के आप ना कि आपने। तो आप लोग अपनी फीलिंग्स को थोड़ा ब्रेक रखें, ठीक है। माजी में जो हुआ वही का प्रेशर बिल्ड किया हुआ है, सो वेट कर लें। रिकॉर्ड वेरिफिकेशन ना होने की तो बात ही नहीं है, ठीक है। जाहिर है फिर जिन स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड वेरिफिकेशन नहीं होता तो ये चीज़ सामने आती है कि वो स्टूडेंट है ही नहीं है। अगर तो उनके रजिस्ट्रेशन जारी हो चुके हैं, एग्ज़ाम फेस कर चुके हैं, तो
آئی تھنک سو کہ یہ کوشچن آپ کا جو ہے نا وہ نومینیٹ کرنا اور ڈیمانڈ کرنا پوچھنا یہ قابل جو ہے نا وہ اعتبار اور جائز ہی نہیں ہے. تو آپ لوگ کا ریکارڈ انشاءاللہ کالج اپنے ایکٹ پہ کلیئر کرے گا. اور ریکارڈ ویریفیکیشن کے حوالے سے اگر کالجز کو کوئی ڈیمانڈ ہے تو فوری پوری کریں. اگر آپ کی کوئی فیس رہتی ہے, کوئی چارجز ہیں, سم تھنگ ریلیٹڈ ایسا کوئی بھی ایشو کلیئر کریں اور اللہ پاک خیر فرمائیں گے. آپ کے پاس ریکارڈ ہے تو اپنے ریکارڈ کو بھی سنبھال کے رکھیں, ٹھیک ہے. اگر ان فیوچر کہیں ضرورت پڑتی ہے تو آپ اس ریکارڈ کے ذریعے اپنے آپ کو ایز اے اسٹوڈنٹ آف یونیورسٹی ایکسپوز بھی کر سکتے ہیں. سو یو نیڈ ناٹ وری اباؤٹ یور ایگزام. یونیورسٹی نے آپ لوگوں کے لیے بہت سا اسٹیپ اٹھایا ہے. اس کے علاوہ ایسی فیمیل اسٹوڈنٹس جو پرائیویٹ ہیں, جی ہاں, دیگر یونیورسٹی کی طرح یہ بھی یونیورسٹی جو ہے LLB 3 ایئر پروگرام آفر کر رہی تھی, اور جو آفر کی جا رہی تھی وہ یہی تھی کہ بہت ساری فیمیل اسٹوڈنٹس جو ہیں بینگ اے پرائیویٹ اسٹوڈنٹ, جیسے ہم لوگ MA MSc وغیرہ کرتے ہیں سم تھنگ لائک دیٹ, تو اسی طرح جو ہے نا وہ LLB 3 ایئر پروگرامنگ میں جناب اعلیٰ ایگزام فیس کر رہی تھیں. جب سے یہ ایشو بنا ہے تو ان کے ایگزام بھی جناب رک کے جا رہے ہیں, اور ان سارے معاملات کو جناب اعلیٰ حتمی شکل دینا مشکل ہوتا جا رہا تھا, کیونکہ کسی ایک کو نومینیٹ کرنا, کسی کے ایک ایگزام لینا وہ قابل تحسین نہیں تھا. اب اس حوالے سے جناب اعلیٰ آپ سب کو اپڈیٹ کر دوں کہ آپ لوگوں کے حوالے سے جو کالجز ہیں ان کو ڈیٹا فراہم کرنے کے حوالے سے جو ڈیڈ لائن دی گئی ہے وہ 16 جولائی 2024 تھی. 24 نہیں ہے 25, 16 جولائی 2025 دی گئی ہے ڈیٹ, اور 16 جولائی 25 تک یہ ڈیٹا جو ریکور کروائیں گے. اس کے بعد نیکسٹ منتھ میں آپ لوگوں کے ایگزام اسکیجول کے حوالے سے ایگزام اسکیجول آپ کا ریڈی ہے, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے امتحان کے حوالے سے نیکسٹ منتھ میں آپ لوگوں کے پاس پرپوزل بھی آیا. تو پرپوزل سے مراد کہ آپ لوگوں کا اسکیجول بھی آیا, تو پرپوزل تو پہلے ہی پیش کر چکا ہے جو ہے ایگزامینیشن ڈپارٹمنٹ, تو وہ ساری چیزیں ہوئی ہوئی ہیں. بس یہ جو ریکارڈ کا تھوڑا سا ایشو آ گیا, اس کو کلیئر کرنا ہے. اس کے علاوہ جو پرائیویٹ اسٹوڈنٹس ہیں وہ لوگ کیا کریں گے, وہ لنک ان کا بھی لنک دیا گیا. ان لوگوں نے 16 جولائی تک, وہ پرائیویٹ فیمیل اسٹوڈنٹ ہیں, 16 جولائی تک جناب اللہ جو لنک دیا ہے یونیورسٹی نے, وہ لنک میں نے اس ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں رکھ دیا. آپ نے کیا کرنا ہے, اس ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں جانا ہے اور جا کے اس کو لنک کو کاپی کرنا ہے, گوگل پہ جانا ہے, گوگل پہ جا کے اس کو پیسٹ کرنا ہے. اس کے بعد جناب اللہ یاد رکھیے گا جس کا میں نے لکھا ہوا ہے فور گرلز, اسی کو آپ نے جوائن کرنا ہے, ٹھیک ہے. اس میں نے ڈسکرپشن باکس میں لکھا ہوا 2 لنکس ہیں, ایک بوائز کے نام سے, وہ آپ لوگوں نے اپڈیٹ نہیں کرنا, آپ لوگوں نے اونلی گرلز والا کرنا ہے. ایسی گرلز جو ڈفرینٹ ایفیلیٹڈ لا کالجز سے ڈگری کری تھی وہ لوگ نہیں اس پہ اپلائی کریں گے. باقی تمام فیمیل جو پرائیویٹ تھیں وہ اس لنک پہ اپلائی کریں گے. آپ نے اپنا میٹرک, انٹر, گریجویٹ کا رزلٹ اور جتنے بھی پارٹس آپ نے پاس کیے ہیں, رجسٹریشن کارڈ اور اپنی پک جو بیک گراؤنڈ وائٹ کے ساتھ آپ لوگوں نے تمام تر ڈیٹا, ایکول ڈیٹا جو بھی کلیئر ہے وہ ایکول سب کلیئر کرنا ہے. اس کے بعد انشاءاللہ عز وجل آپ لوگوں کے امتحان کے حوالے سے اسکیجول ریڈی ہے. انشاءاللہ جو ہے وہ منتھ آپ لوگوں کے سامنے چیزیں ہوں گی, اور آپ لوگ جو ہے پراپر ایک کی چین کے ذریعے اس سلسلے کو انشاءاللہ جوائن کریں گے. میں پھر سے بتا دوں, ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو ایفیلیٹڈ لا کالجز کے اسٹوڈنٹ ہیں, میل اور فیمیل, کسی قسم کا ڈیٹا اپلوڈ نہیں کریں گے. ایسے تمام فیمیل جنہوں نے ڈائریکٹ ایڈمیشن بھجوائے ہیں, جو ڈائریکٹ پرائیویٹ اسٹوڈنٹ ہیں, وہ لوگ اپنا ڈیٹا پرووائڈ کریں گے. اس لیے جو میں بتانا چاہ رہا تھا, بار بار بہت سارے اسٹوڈنٹ کہہ رہے ہیں جی ہمارا ڈیٹا ویریفائی نہیں ہو رہا. آپ فیمیلز کو, آپ ٹھیک ہے فیمیلز ہیں پرائیویٹ کالجز کی, تو آپ لوگ پرائیویٹ اسٹوڈنٹ نہیں ہیں. آپ لوگ جو پرائیویٹ کالجز پڑھ رہے ہو وہ بینگ اے ریگولر اسٹوڈنٹ ہی ہو. پرائیویٹ وہ ہے جنہوں نے شروع سے ڈے 1 سے ہی پرائیویٹ رکھا ہوا, جو کسی کالجز کے ذریعے نہیں ڈائریکٹ اپلائی کر رہے ہیں وہ لوگ, ٹھیک ہے. آپ لوگ کالجز کی طرف سے آئے ہیں تو آپ متعلقہ کالجز کی طرف سے سارا ریکارڈ آپ کا ویریفائی ہوگا. جو اکیلی آئی ہیں بیچاری وہ اکیلی کریں گی. اگر کسی فیمیل اسٹوڈنٹس جو بغیر کسی کالج کے ڈائریکٹ خود ایڈمیشن لیتی رہی ہے, بھجواتی رہی ہے, اس کا کوئی ایشو آتا ہے تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس ضرور کروں گا. بہرحال یہ تھی موسٹ امپورٹنٹ اپڈیٹس. پریشان نہ ہو, یونیورسٹی اپنے ایکٹ کے مطابق آپ لوگوں کو جلد سے جلد اکوموڈیٹ کرنے جا رہی ہے. تو اسٹوڈنٹ بار بار کہہ رہی میرا ریکارڈ نہیں آ رہا. اور بھائی یہ جو لنک دیے گئے ہیں, خدا کا واسطہ ایک بار سن لیا کرو بات پوری, یہاں اوپر سے نوٹیفیکیشن کو پڑھ لیا کرو کہ یہ لنک صرف جو ایفیلیٹڈ لا کالجز کی میل فیمیل اسٹوڈنٹ ہیں ان کے کالجز کے لیے, اسٹوڈنٹس کے لیے نہیں ہے. اسٹوڈنٹ سے کسی قسم کا ریکارڈ نہیں مانگا گیا, ریکارڈ صرف کالجز سے مانگا گیا. کالج جس کو کہے گا یہ میرا جینوئن اسٹوڈنٹ ہے, اس کو میں پڑھا رہا تھا, وہ جینوئن ہے. کالج جس کا ریکارڈ جنرلی پیش کرے گا وہ جینوئن ہے. تو اپنے کالجز کے ساتھ کوآپریٹ کریں, تھوڑا اطمینان رکھیں. انشاءاللہ عز و جل اللہ خیر یافت سے سارے معاملات حل کر دیں گے.
اور ان دا منتھ آپ لوگوں کا سارا سسٹم کلیئر ہو جانا ہے، اور آئی تھنک سو کپل آف منتھ میں آپ کو ایگزام بھی ہو جانے ہیں، آپ نے نیکسٹ پارٹ کی تیاری بھی شروع کر دینی ہے، اور جو بھی ایشو کہ بہتر علم اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ میرے حوالے سے جو معاملہ جو میں ڈسکس کر رہا ہوں، ایک نوٹیفیکیشن بھی آ گیا ہے، دوسرا ہمارا جو نظریہ ہے اس حوالے سے جو ہم نیکسٹ پوائنٹ آف ویو دیکھ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے۔ سو نماز القرآن درود پاک لازم پڑھیں، پریشان ہونا چھوڑ دیں، جو اللہ نے چاہنا ہونا وہی ہے، اور میں کچھ دن اپڈیٹ نہیں کر سکا، اس کے لیے میں اپولوجائز ہوں، میں اپولوجائز کرتا ہوں، کیونکہ میں جناب اعلیٰ کچھ اپنی ڈومیسٹک لائف جو پرسنل لائف میں تھوڑا مصروف تھا، اس لیے آپ لوگوں کو ٹائملی اپڈیٹ نہیں کر سکا۔ یہ میٹنگ جو پچھلے مئی جون جولائی سے چل رہی ہیں، اور جولائی کے جناب یکم کو بھی ڈیسائیڈ کی گئی تھی اور نوٹیفیکیشن بھی دیا گیا تھا۔ انشاءاللہ میں آپ سب کو جلد اپڈیٹ کروں گا اور آپ لوگوں کے حوالے سے معاملات جو بتاؤں گا۔ 16 جون از دی لاسٹ ڈیٹ آف سبمٹ اپلیکیشن فارم، اور صرف ان کے لیے جو فیمیل اسٹوڈنٹ پرائیویٹ ہیں، جنہوں نے بغیر کسی ایفیلیٹڈ لاء کالج ایڈمیشن لیا، ڈائریکٹ اپلائی کیا، ڈائریکٹ سارے محمد کیے انشاءاللہ۔ اللہ اکبر، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا آپ نے، کیونکہ جب اس کی آپ فضائل اور اللہ تعالیٰ آپ سے کیا کمیونیکیٹ کر رہے ہیں، آپ سے کیا چاہتے ہیں، کون سی شریعت ہے، اس کو اردو میں پڑھیں گے، دین یو گوٹ اے پوائنٹ۔ ادروائز جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ جسٹ ایک سنی سنائی بات کی طرح ہوگا۔ اللہ اکبر۔